थैंक यू इफ्तिखार साहब। अब मैं गुजारिश करता हूँ जनाब असलम गुरदासपुरी साहब से। मज़दूर ख़वातीन व हज़रात, शहीद जुल्फ़कार अली भुट्टो के बारे में, उनकी सियासत के बारे में, उनके अहद के बारे में आप हमारे दोनों उन दोस्तों से बड़ी तफसील से बात सुन चुके हैं जो उस अहद के न सिर्फ गवाह थे बल्कि खुद ज़ाती तौर पर, अमली तौर पर शहीद जुल्फ़कार अली भुट्टो की जद्दोजहद में शरीक थे और एक एक लम्हे की बात उनके जहन में अब तक मौजूद है। ये तहरीक का सबसे बड़ा कमाल होता है कि इसके लम्हे कोई भूल नहीं सकता। मैं चूंकि वो ये बातें बड़ी खुलकर साफ कह चुके हैं, मैं उन बातों को नहीं दोहराऊंगा क्योंकि मेरा उन्होंने जिक्र कर दिया है कि मैं भी साथ था। मैं आज यहाँ भुट्टो डॉक्ट्राइन पर बात करूंगा। ये किसी वहम की बात नहीं, किसी फिक्र की जरूरत नहीं है कि जुल्फ़कार अली भुट्टो को कोई मानता है कि नहीं मानता। ये किसी फिक्र की और किसी ऐसी फिक्रमंदी की कोई बात नहीं कि कोई उसका मुखालिफ है। यही तो उस शख्स की अजमत का कमाल है कि उसे हर रंग में लोग याद कर रहे हैं। याद रखिए कि तारीख की शख्सियतें जो होती हैं, तारीख में बहुत सारे लोग होते हैं। तारीख में आना और तारीखी शख्सियतें में आना, ये शख्सियतें बन जाना, ये बड़ी तादाद में होते हैं लोग, बेशुमार लोग होते हैं। लेकिन तारीख साजी करने वाले बहुत चंद लोग होते हैं। तारीख बनाने वाले बहुत कम लोग होते हैं। जुल्फ़कार अली भुट्टो तारीख की उस खेत में नहीं है जिनका तारीखें जिक्र किया करती हैं। जुल्फ़कार अली भुट्टो तारीख के उस सफ़े पर उनका नाम जिंदा है जो खुद करते हैं, अपनी तारीखें खुद रकम करते हैं, जो अपनी तारीखें खुद लिखते हैं, जो उनके अफकार उनकी तारीखें लिखते हैं, उनके अमाल उनकी तारीखें लिखते हैं। उनका हर कदम उनकी तारीख होता है, उनका हर लफ्ज उनकी तारीख होता है। और ये लोग अपनी मुंतहाओं के लोग होते हैं। इनके लिए कोई ऐसी किसी रहम की जरूरत नहीं होती। ये अपनी इंतहाओं के इंसान हैं। ये बहुत कम लोग होते हैं और तारीख के सबसे बड़े लोग होते हैं। ये अपनी फिक्र में भी इंतहा रखते हैं। ये अपने इल्म में भी इंतहा के लोग होते हैं। ये अपनी दोस्ती में भी इंतहा के लोग होते हैं। ये अपनी दुश्मनी में भी इंतहा के लोग होते हैं। ये अपने इरादों में इंतहा के लोग होते हैं। ये हर एंगल और हर अंदाज में ये बड़े इंसान होते हैं। ये सरबुलंद लोग होते हैं। ये मंबर पर हो तब भी सरबुलंद होते हैं। ये दार पर भी हो तो सबको नजर आया करते हैं। ये सरफरोश और ये सरकश लोग जो तारीख के हैं, दीवाने, इनको ना फांसियां मारती हैं ना इनको गोलियां मार सकती। ये जितने भी हथियार और जितने भी दुनिया में एटम बम जो कुछ बना रखा है दुनिया ने, जो कुछ लोगों ने बना रखा है, वो इन इंसानों को नहीं मार सकता। ना कभी अदवार इनको मार सके हैं, ना सदियां मार सकी हैं। जुल्फ़कार अली भुट्टो पाकिस्तान की तारीख के पहले वो इंसान थे जो एक रियासत का तसव्वुर रखते थे, जो एक मुल्क का शऊर रखते थे। इस मुल्क में उनसे पहले कायदे आज़म के बाद ना तो किसी सियासतदान को इल्म था कि रियासत की तकमील किस तरह करनी है, और ना यहां के जर्नैलों को पता था कि रियासत किस तरह मुकम्मल होती है, ना मुल्लाओं को पता था कि रियासत के मानी क्या होते हैं। और ये रियासत जो 25 साल तक बेआईन रखी गई, इसका एहसास सिर्फ जुल्फ़कार अली भुट्टो ने किया। और
ایک آئین کی جو ریاست ہی غیر آئینی ہو، جس کا کوئی قانون نہ ہو، کوئی قاعدہ نہ ہو، اور اس کو لوگ چلاتے جا رہے تھے، اس پر اقتدار کرتے تھے، اس پر حکومت کر رہے تھے، تو یہ بھی پہلا انسان وہی تھا. یہ اس کی ڈاکٹرین تھی کہ پہلے تو اس ملک کو آئین ملنا چاہیے. پھر دوسری ڈاکٹرین ان کی یہ تھی کہ اگر تمام دوسری دنیا، یورپ کی دنیا اکٹھی ہو سکتی ہے، جو آج وہ یورپ یونین کے شکل میں اکٹھے ہوئے، ذوالفقار علی بھٹو نے 70 میں سوچ لیا تھا. اس نے اس وقت عالم اسلام کو یہاں اکٹھا کر دیا. ہے کوئی دنیا عالم اسلامی دنیا کے کسی ملک میں کوئی آج کوئی لیڈر ذوالفقار علی بھٹو کے بعد ایسا پیدا ہوا؟ کوئی ایسا شخص پیدا ہوا جو ان بادشاہوں کو یہاں لا کر کھڑا کر دے، جو شاہوں شیوخوں کو یہاں لا کر کھڑا کر دے، جو سلطانوں کو یہاں لا کر کھڑا کر دے، جو ایک دوسرے کی شکل دیکھنے کے روادار نہیں تھے، جو کسی کو اپنے قد کے برابر نہیں سمجھتے تھے، جن کی شہنشاہتیں، ذکاوتیں اور خیراتیں لوگوں کے دوسرے ملکوں کو صرف خیرات دینے کے برابر سمجھتے تھے، خیراتی سمجھتے تھے پاکستان کو. یہ ذوالفقار علی بھٹو تھا جس نے شاہی مسجد میں سب کو ایک ہی صف میں کھڑا کیا، جس نے اسمبلی میں، پنجاب اسمبلی میں سب کو اکٹھا کیا، اور اسی شاہوں شیوخوں سلطانوں نے ذوالفقار علی بھٹو کو عالم اسلام کا چیئرمین تسلیم کیا. یہ نام مانے کوئی تو کیا ہو جائے گا، بھٹو کا چھوٹا ہو جائے گا. نہیں مانا کرتے لوگ پیغمبروں کو نہیں مانتے. یہ تاریخ کا ایک جھگڑا ہے، تاریخ کا چیپٹر ہے، تاریخ کے اسباب ہیں، اوراق ہیں. یہ اپنا پورا معیار رکھتے ہیں. یہ پانی اپنی سطح بلند رکھتا ہے، ہموار رکھا کرتا ہے. سیاست بھی اپنی سطح ہموار رکھتی ہے. اور پھر کتنے معجزے یا کتنے قسم میں یہ قوم اس ذوالفقار علی بھٹو سے چاہتی تھی. کیا کیا چاہتی تھی؟ اس شخص نے ایک پارٹی بنائی جس پاکستان میں پارٹی بنانے کا تصور ہی نہیں تھا. پارٹیاں تھیں، جو پارٹیاں تھیں وہ اسٹیبلشمنٹ کی بھی ٹیمیں تھیں، اور جو ان کے ساتھ نہیں تھیں وہ بے اثر تھیں. ایسی موجود تھیں جو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ نہیں تھے. ایسے لوگ موجود تھے، ترقی یافتہ تھے، ترقی پسند تھے، پڑھے لکھے لوگ تھے، ان کے بڑے حوصلے تھے. وہ کمیونزم کی بات کرتے تھے، سوشلزم کی بات کرتے تھے، لیکن وہ اس قابل نہیں تھے کہ اسٹیبلشمنٹ کی مرغی کے نیچے سے انڈا نکال لیں. اور جو تھے کچھ اپنی سہ رکھتے تھے، وہ سارے ان کی بی ٹیم تھے. وہ ان کے کہنے پر کھیلتے تھے. وہ جہاں کہتے تھے گول کرتے تھے، جہاں کہتے تھے وہ فاؤل کرتے تھے. تو یہ سیاست اس طرح کی پاکستان کی قومی سیاست تھی جس میں اس شخص نے، یہ بڑے انسان جو ہے تاریخ کے ہر چیز خود اپنی پیدا کرتے ہیں. یہ مارا ہوا شکار نہیں کھایا کرتے. جہاں مردار کھانے کی لوگوں کو عادت تھی، سیاست تو لوگ کرتے تھے لیکن خود اپنا شکار نہیں مارتے تھے، خود شکار نہیں کرتے تھے، خود سیکھتے نہیں تھے، بھاگتے نہیں تھے. تو اس شخص نے، ذوالفقار علی بھٹو نے، اپنے عزائم کی، اپنے مقصد کی، اپنے مقاصد کی، اپنی فکر کی، اپنی سوچ کی پارٹی یہاں بنائی. اور اس پارٹی کے صرف 4 پوائنٹ تھے، 4 اصول تھے. کوئی لمبی چوڑی بات کرنے کی ضرورت نہیں کہ اسلام ہمارا دین ہے، جمہوریت ہماری سیاست ہے، سوشلزم ہماری معیشت ہے، اور طاقت کا سرچشمہ عوام ہے. بس یہ کیا تھا، ایک شخص کی پرائیویٹ کوٹھی میں، ڈاکٹر موشر کی کوٹھی میں چند لوگ اکٹھے ہوئے، 200-250 ہوں گے، ایسے لوگ جن کا نام کوئی نہیں جانتا تھا، جن کا چہرہ کوئی نہیں جانتا تھا. نہ کوئی اس وقت مجھے جانتا تھا، نہ افتخار کو جانتا تھا، نہ اپنے دوسرے ابھی چودھری ان کو جانتا تھا، نہ یہ شاہ صاحب کو کوئی جانتا تھا، نہ جہانگیر بدر کو کوئی جانتا تھا، نہ ہمارے باپ کو کوئی جانتا تھا، نہ ہمارے اثاثے تھے، نہ ہمارے خاندان تھے. یہ وہ اس طرح کے کچی آبادی کے لوگ، ہم جیسے کمی لے کر وہ وہاں بیٹھا، اور اس نے یہ 4 پوائنٹ، 4 اصول مرتب کر کے اعلان کیے. تو بلے شاہ والی بات ہو گئی.
کہ عرش کنارے بانگا ملیاں تے میلی پہ گیا شور تیری بکل دے وچ چور. تو یہ 4 لفظ کہے اس نے. تو پھر آگے پوری اسٹیبلشمنٹ اکٹھی, اس نے 4 لفظوں سے اس ملک کی پولرائزیشن کی. اس نے ایک ہی دن میں فیصلہ کر دیا, زیادہ وقت نہیں لیا ذوالفقار علی بھٹو نے دوست و دشمن بنانے میں. ایک ہی دن تھا اس کا, جس دن اس نے یہ 4 پوائنٹ دیے, اس دن اس کے دوست ایک طرف ہو گئے, دشمن ایک طرف ہو گئے. اب دیکھنا یہ تھا کہ دشمن سچے تھے یا دوست سچے تھے, دشمن بڑے تھے یا دوست بڑے تھے, دشمن اعلیٰ انسان تھے یا دوست اعلیٰ انسان تھے, دشمن عظیم لوگ تھے یا ان کے دوست عظیم لوگ تھے. یہ انہوں نے چناؤ کیا. دوستی ان کی ساتھ ہوگی کمیوں کے ساتھ, ان کے ساتھ جن کے پاؤں میں جوتے نہیں تھے, جن کے پاس محل تھے ان سے ہوئی, جن کے پاس ممبر و محراب تھے ان کے ہوئی, جن کے پاس چھاؤنیاں تھیں. یہ تمام بڑے لوگ پاکستان میں ایک طرف ہو گئے, پورے غریب لوگ ایک طرف ہو گئے ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ. یوں اس شخص نے اپنے سفر کا آغاز کیا, اور یہ اس کی دیانت اور اس کے دوستوں, اس کی سوچ کی ہمت اور اس کے سوچ کی اساس اس قدر مضبوط تھی کہ اس نے ان محلوں والوں کو ان کی جڑیں اکھاڑ دی, ان کے تخت گرا دیے, ان کے تاج اچھال دیے, ان کے خاندان برباد کر دیے. یہ اس شخص کا انقلاب تھا, یہ اس شخص کی فکر کا انقلاب تھا کہ اس نے اسلم گرداسپوری کو ممبر بنا دیا, تاج کسی اللہ دتے کو ممبر بنایا. یہاں کوئی سوچ سکتا تھا اس فکر کے بارے میں, اس تبدیلی کے بارے میں؟ لیکن وہ اکیلا تھا. یہ ابتدا تھی, اس کی فکر کی ابتدا تھی. تاریخ میں 4 5 7 سال 10 سال کچھ نہیں ہوتے. اس کے دشمن کے پاس بڑی تاریخ تھی, ان کے بڑے وسائل تھے, اور اس کا دشمن صرف مقام میں یہی نہیں تھا, اس کا دشمن سامراج بھی تھا جس کو اس نے للکارا تھا. اور وہ تاریخ میں آج بھی ذوالفقار علی بھٹو کا نام جو ہے وہ سامراج کے سب سے بڑے دشمنوں میں آتا ہے. آج بھی ذوالفقار علی بھٹو پاکستان کی عوام کی نہیں, ایشیا پوری دنیا کے غریب عوام کا آج بھی وہ قائد تسلیم ہوتا ہے. اور وہی شخص تھا جس نے پاکستان میں نہیں پوری دنیا میں ایک ایسی فکر کی اپنا قیادت کا تصور دیا کہ پھر لوگ ذوالفقار علی بھٹو کی کاپی کیا کرتے تھے. پھر دوسرے لوگ بھی بھٹو بننا چاہتے تھے, جس طرح کہ قذافی نے بعد میں وہ کردار ادا کرنا شروع کیا, جس طرح دوسرے لوگوں نے شروع کیا. تو یہ ذوالفقار علی بھٹو تو وہ تھا جو قیادتیں صرف پاکستان کو جس نے نہیں دی, اس نے عالم اسلام کو بھی قیادت دی, اس نے دوسری دنیا کو بھی سیاست دی. لیکن اس کی فکر تو کسی کی بھی مسلمان اور کافر نہیں ہوتی. کیا سوشلزم ہماری معیشت ہے؟ معیشت کوئی کافر ہوتی ہے, مسلمان ہوتی ہے یا ہندو ہوتی ہے؟ لیکن یہاں اس کی جو کچھ ہوا وہ سامنے ہوا کہ تمام انہیں کافر کہا گیا. پیپل پارٹی کو کافروں کی پارٹی کہا گیا. پاکستان کی میجارٹی عوام جو ان کے ساتھ تھے اسے مودودی نے کہہ دیا تھا کہ یہ قوم کافر ہو گئی ہے جس دن ذوالفقار علی بھٹو کی فتح ہوئی تھی. یہ ہمارا ماضی ہے, اس ماضی میں ہم نے زندگی گزاری ہے, اور اس سے یہاں سے آپ اپنا مستقبل دیکھیں. ذوالفقار علی بھٹو صرف ان محلوں اور جلسوں گاہوں تک نہیں گیا, پھر وہ پھانسی تک بھی گیا, پھانسی گھاٹ بھی گیا, اور پھانسی کے کمرے میں بھی گیا. پھانسی گھاٹ میں, پھانسی پھندے میں اور پھانسی کے کمرے میں جا کر بڑے بڑوں کے جگر پانی پتا ہو جاتا ہے. وہ کیسا انسان تھا جو پھانسی کے کمرے میں بیٹھ کر, پھانسی کے تختے سے کچھ فاصلے پر بیٹھ کر کتابیں لکھ رہا ہے, اور اپنی بیٹی کو مائی ڈیئرسٹ ڈاٹر کے عنوان سے ایک خط تحریر کر رہا ہے. اور اس خط میں کہتا کیا ہے؟ اس خط میں کہتا ہے کہ بیٹی, میں سمجھتا ہوں کہ تمہارے ذہن میں کوئی کنفیوژن نہ ہو کہ میرے باپ کرتا کیا تھا. میرے باپ پر قتل کا کیس بنایا ہوا ہے. تو میں چاہتا ہوں کہ مستقبل کے حساب میں میں آپ کو یہ اپنی ایک وضاحت کر دوں کہ میرا اس سوسائٹی میں جھگڑا کیا ہوا ہے. میرے دشمنوں کے ساتھ جو مجھے مارنا چاہتے ہیں ان سے میرا اختلاف کیا ہے. وہ کہنے لگا کہ میرا بیٹی بات صرف اتنی ہے کہ میں ٹانگے میں اگلی سیٹ پر بیٹھا ہوں.
मैं वो सवारी हूं जो तांगे की अगली सीट पर बैठता है, और मेरे मुखालफीन वो है जो मेरी पिछली सीट पर बैठे। अब मेरा मामला यह है कि मैं जो चीज आगे है उन्हें देख रहा हूं, ये मेरे पीछे बैठने वाले जो चीज पीछे को जा रही है उसे देख रहे हैं। मैं मुस्तकबिल देख रहा हूं, ये माजी देख रहे हैं। और माजी देखने वाले अंधे होते हैं, मुस्तकबिल देखने वालों की आंखें होती हैं। अब मुझे कहते हैं कि इनसे मैं कॉम्प्रोमाइज कर लूं, इनसे कुछ समझौता कर लूं, तो मुझे बताओ मेरी बेटी कि एक आंखें वालों का अंधों के साथ क्या समझौता हो सकता है? ये डॉक्ट्रिन है जुल्फकार अली भुट्टो की, कि जिसमें उसने पाकिस्तान की क़यादत की और पाकिस्तान की तमाम उन तकलीफों को, उन तमाम अज़ियतों को जो कि अवाम को लोग देना चाहते थे या दे रहे थे, उस शख्स ने उनको ललकारा था, उन लोगों को ललकार दिया था। उसने उनकी वो फैक्ट्रियां लेकर अवाम को दे दी, गरीबों को दे दी, मजदूरों को दी, जमीनें मजदूरों को दी, कच्ची आबादियां बना दी। वो ऐसी चीजें ला रहा था जो अवाम के तो हक में थी, यहां के बड़े लोगों के हक में नहीं थी। तो मैं आखिरी बात आपसे करूं कि क़यादत का ताल्लुक है दयानत से, अमानत से। अब फैसला जुल्फकार अली भुट्टो का हमने ये करना है कि अमीन जो था, अमानत था, वो था सही, क्या अमानत भी था, अमीन भी था? तो उसकी सदाकत के लिए मैं सिर्फ इतना कह देता हूं कि जब जुल्फकार अली भुट्टो ने सियासत में कदम रखा था, उनके पास एक तो उनके बाप दादा की जागीर थी, दूसरे उनके पास अल मुर्तजा था लारकाने में एक घर, और दूसरा घर उनका 70 क्लिफ्टन था कराची में। और इस पाकिस्तान के वो जिसे कहते हैं कि बेताज बादशाह जुल्फकार अली भुट्टो रहे थे। तमाम ताकतें उस शख्स के पास थी, तमाम इख्तियार उस शख्स के पास था। अब बताइए कि किसी उसने अपने बेटे, किसी बच्चे को कहीं कोई प्लाट, कहीं कोई मकान दिया हो, कहीं अपनी बहन को कुछ दिया हो, कहीं बेनजीर को प्लाट दिया हो, कहीं मुस्तफा को दिया हो, कहीं मुर्तजा को दिया हो, कहीं शाहनवाज को कुछ दिया हो, कहीं बेगम भुट्टो को कुछ दिया हो? ये असासे उनके थे और मरते वक्त भी वही असासे उनके निकले। क्या कहा था हाफिज ने कि खिजलत नबी किधर हसनातन न याफ्तन, बड़ी शर्मिंदगी है कि फरिश्ते आए तो मेरे घर से कुछ मिला ही नहीं। यक रोजा दुरुस्त जैसा बागुशीदा ही, एक रोजा दुरुस्त मिल गया जो मैंने शराब से खोला था, इसलिए मेरी नीयत साफ थी। तो फिर इस शख्स पर फिर कत्ल का केस बनाया जा सकता था, जिसके घर से कोई चोरी का माल ना निकले, जिससे कुछ ना निकले। आज की पीपल्स पार्टी वो पार्टी नहीं है जो जुल्फकार अली भुट्टो की पार्टी थी, जिसके मरने पर भी वही सासे थे, जिसके सदर पाकिस्तान होने पर भी वही सासे थे, जिसके वजीर आजम होने पर भी वही सासे थे, जिसके लीडर होने पर भी वही सासे थे, वजीर खारजा होने पर भी वही सासे थे। आज पीपल्स पार्टी उसके दुश्मनों की पार्टी है। आज वो उस पार्टी में है जो मिठाइयां बांटी जिन्होंने जब जुल्फकार अली भुट्टो शहीद हुए। आज वो उस पार्टी में बैठे हैं जिनके ड्राइंग रूम में आज भी वो कलम मौजूद है जिससे ज़ियाउल हक ने जुल्फकार अली भुट्टो की फांसी की तौसीक की थी। और वो लोग आज हमारे सदर पाकिस्तान के साथ इत्तेहादी है इस हुकूमत में, इस पीपल्स पार्टी की। माफ कीजिएगा, मैं इस पीपल पार्टी का वर्कर नहीं हूं, मेरा इससे कोई ताल्लुक नहीं।